میں اپنے مرکزی جناب کامران صاحب کا اور دیگر اپنے انتہائی محترم مہمانان گرامی کا جن کی ہمائی مجھے شکریہ ادا کرتا ہوں. پھر ضلعی جماعت کا، تحصیل کی جماعتوں کا اور یہاں کے تمام کارکنوں کا دل کی گہرائی میں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اس طرح آج کے اس مجلس میں ہمارے علاقے کی انتہائی معزز شخصیات نے، اس میں حضرت شہزادہ دستار صاحب، محترم جناب فاروق الرحمان تنوری صاحب اور ان کے ہمراہ آئے ہوئے جتنے بھی طبیعت علماء اسلام میں شامل ہوئے ہیں، میں ان سب کو دل کی گہرائیوں سے طبیعت علماء اسلام میں خوش آمدید کہتا ہوں. دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں اس جماعت میں استقامت نصیب فرمائے. اور اس کے ساتھ ساتھ دلی جماعت کا ایک مرتبہ پھر اتنا بھرپور پروگرام کرنے پر شکریہ ادا کرتا ہوں. میں حضرت مولانا صاحب کے اور آپ کے درمیان قائم نہیں ہونا چاہتا. اللہ تعالیٰ جمعیت علماء اسلام کو دین کی ترقی نصیب فرمائے. واخر دعوانا الحمد.